आदाब नाजरीन कशरन खबरन बुलेटिन हचस बह मोहम्मद अकबर गोड खास खबरन पे नजर सरहमी अनंतनाग मिलिटेंटन तो सिक्योरिटी फोर्सेस दरमियान झड़प मज मिलिटेंट मार मुल्कस अंदर सपद पतमन 24 घंटन दौरान ज़ायद 61,000 कोरोना बेमार शफायाब मरूफ वकील बाबर कादरी सिंह हलाकत सुन तहकीकात करने बापत SIT कायम तो मुगल रोड दो तरफ आम ट्रैफिक बापत यल लो जी, चांदपुर में कोल्ड स्टोरेज की तामीर को मिली हरी झंडी। भाई ये तो हमारे लिए अच्छा है, लेकिन हुकूमत को कैसे पता चला कि हमें कोल्ड स्टोरेज की जरूरत है? यहाँ से जमा किए गए डेटा से हुकूमत के पास जो शुमारियात आते हैं उसी की बुनियाद पर पूरे मुल्क में तरक्की के लिए जरूरी फैसले लेती है। भाई फिर तो हम सबको हुकूमत के ऐसे कामों में साथ देना चाहिए, क्यों भाइयों? बिल्कुल देना चाहिए। तो आइए हम निभाएं अपनी जिम्मेदारी, हो रही इख्तिसादी शुमारी में दें सही जानकारी। पेश खबर तफसील सान अनंतनाग जिले के सिरोम गामस मज मिलिटेंटन तो सिक्योरिटी फोर्सेस दरमियान झड़प मज मिलिटेंट मार सपदमत पुलिसन वोनमुत तसदुमस दौरान यम मिलिटेंट मारन आय तिमन मज आला कमांडर युस पतमो 3 वरियो पे सरगर्म पुलिस वसीलो वोन मजीद झड़प गई तम विज शुरू ये मिलिटेंट हज मौजूदगी हुंद नेब वातन पत इलाकस घेर कर तलाशी शुरू करना आय तमो वोन अत दौरान कर मिलिटेंटो फोर्सेस पे फायरिंग तो जवाबी कार्रवाई मज आय दोनवे मिलिटेंट हलाक कर इन मज गैर मुल्की वन तसदुमस नस्बत मजीद जानकारी दिवान वोन IGP कश्मीर विजय कुमारन मीडिया वाले। कल मॉर्निंग में SP अनंतनाग को इन्फॉर्मेशन मिला था कि सर हमारे इलाके में 2 टॉप कमांडर छिपे हुए हैं। आर्मी CRP को लेकर पुलिस ने वहाँ पर एक कॉर्डन कर लिया और रात में मिलिटेंट भागने का प्रयास किया। हमारे जवानों का जवाब दिया। आज मॉर्निंग में उनको ट्रैक करते करते सर्च करते करते एक घर में उनको लोकेट किया गया। उसमें हम लोग फायरिंग भी किए, एक्सप्लोसिव को थोड़ा यूज किए, उसमें दोनों मिलिटेंट मारे गए हैं। शुपियन के शमशीपुर गामस मज जुलाई रेतस मज फौज किस अकिस मुबैन फर्जी एनकाउंटरस दौरान 3 मुजरों हज हलाकत संदिस सिलसिलस मज करने तहकीकात मज मजीद पेशरफ सपजम तो 3 मारन आमतन मुजरों हंद DNA सैंपल तिहंदन गरिकन सत रलान। पुलिस तर्जुमान सद मुताबिक 3 नौजवान शुपियन मजूरी करने आमत तो वुनिक तम करने आमत तहकीकात मुताबिक इन नफरन मिलिटेंसी सत कह ताल्लुक। पुलिस वोन मजीद अमे मामलुक तहकीकात पूरे पे सपदान। नेशनल कॉन्फ्रेंस नायब सदर उमर अब्दुल्लान शुपियन फर्जी एनकाउंटरस मज 3 बेगुना नौजवान हज हलाकत मज मुलवस नफरन सजा दिन मुतालबा कोर्मुत। तमो पत कुन आय फर्जी एनकाउंटर कर यमो निश आज तम कह सबक रटन आव। तमो मारन आमतन नौजवान हज लाश वारिसन हवाले कर मुतालबा कोर्मुत। मुल्कस अंदर कोविड-19 निश बलन वालन बेमारन हुंद तादाद लगातार बढ़ान। पतमन 24 घंटन दौरान ज़ायद 61,000 बेमार शफायाब सपदमत। इत पे सेहतियाबी हुंद शरह मजीद बेहतर सपदित 61.74% तम वोतमुत। सेहत वजारत मुताबिक शरह अमवात मजीद कम गजित 1.5% रोदमुत। पतमन 24 घंटन दौरान मजीद 66,000 कोरोना पॉजिटिव केस ब्रोकन इन पत मुल्कस मज पॉजिटिव केसन हुंद कुल तादाद 58,18,000 वोतमुत। जम्मू कश्मीर मज आय आज कोविड-19 सत मुतासर 1,218 नई मामल ब्रोकन यमो मज 576 ताल्लुक कश्मीर सूबस तो 632 ताल्लुक जोम सूबस यम नई मामल ब्रोकन इन सत वोत जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस सत मुतासर नफरन हुंद तादाद ज़ायद 69,000। अत दौरान सपद रात पे मजीद 11 नफर अमे वबाई इन्फेक्शन सत फोत यल जन 1,468 बेमार शफायाब सपद। नामूलूम बुदुक बरदारो दसरा श्रीनगर किस हवल इलाकस मज वादी हंदिस नमावार वकील बाबर कादरी सिंह हलाकत बार पैमानस पे मजम्मत करने नेशनल कॉन्फ्रेंस नायब सदर उमर अब्दुल्ला तो पीपल्स कॉन्फ्रेंस चेयरमैन सजाद गनी लोनन पन्न ट्वीट पैगामन मज वोनमुत अमि किस्म के वाक़व सत न सिर्फ अकिस इंसान सुंद कतल सपदान बल्कि इंसानियत शर्मंद गछान। दशवी लीडरो वोन मरहूमस खराज अकीदत अदा करान जे ब्याक बेगुना कशुर सपद गोलियन हुंद शिकार तो अमि खबर सत सपद वादी हुंद प्रेथ जी होश इंसान गमगीन। अपनी पार्टी हंद नायब सदर गुलाम हसन मीरन वोन अमि हलाकत हज मजम्मत करान जे अमि किस्म के वाक़व सत अमन अमल पे नाकार असर पेवान। ANC CPIM जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी तो PDF चेयरमैन हकीम मोहम्मद यासीरन ते बाबर कादरी सिंध कतलच मजम्मत करान वोनमुत जे तिहंदन कतलन गछ सजा दिन यून। अथ दौरान युथु बाबर कादरी सज मैयत रात चेर तिहुंद आबई गाम शेखपुर कुंजर वातनावन आय तत वोत हुई
تہندس جنازس مز کر کثیر تعداد مز لوکو شرکت. یپور جموں کشمیر پولیسن اخ خصوصی تحقیقاتی ٹیم تشکیل دیتمت یس معروف وکیل بابر قادری سند نامعلوم بندوق بردارو دس قتلک تحقیقات کرِ. ہند آئی جی پی ین وون امہ حوالہ زانکاری دیوان نام نگارن زِ معاملک تحقیقاتی ترجیح بنیادن پہ کرنے یتھ ات مز ملوث ملزمن جلدی سزا دن یی. پارلیمنٹ طرف زراعت تو محنتس متعلق ان قانون منظوری دن آئی تمو ست مل ملک کن کاشتکارن تو کامگارن غیر ضروری قانون نش نجات. وزیر اعظم دین دیال اپادھیائے سندس زا دہس پہ بی جے پی کارکنن خطاب کران تمو وون اپوزیشن سخت نقطہ چینی کران زِ تم اپز ونتھ ملک کن لکن بطول دیوان. ات دوران آو بی جے پی ضلع سری نگر طرف آز دین دیال اپادھیائے سز زا دہ کس موقع پہ منعقد کرنا آمژن تقریباً ہند اکہ حصہ رنگ لل دید ہسپتال سری نگر بلڈ ڈونیشن کیمپک سانز کرنا. ات موقع پہ ضلع صدر بی جے پی سری نگر اشوک بٹ موجود. جموں کشمیر کسان تحریک کر آز کسان بلن خلاف اکہ دہ کس ہڑتالس میں شرکت. درست ملک چو کسان یونینو آز 25 ستمبر بھارت بند کال دزمس تو مختلف قومی وطن تو ریلوے ٹریکن پہ بہت دتک احتجاجی دھرنا. جموں کشمیر کسان تحریک تہ مرکزی سرکارس اپیل کرم زِ سۄ نِیِن یژھٕ کسان دشمن بل واپس تو نت گژھِ تمن MSP گارنٹی دن ین. لیفٹیننٹ گورنر سند مشیر فاروق خانس ست کور آز سول سیکٹریٹ سری نگر جسمانی لحاظ نوتوان نفرن ہند وفدن ملاقات. وفدن کور مشیرس پنن مطالبن تو مسلن ہند حوالہ اخ یادداشت پیش. مشیرن دت وفدس یقین زِ تہند جائز مسلہ ین جلدی حل کرنے. ات موقع پہ DG ویمن اینڈ چائلڈ ڈیولپمنٹ طارق علی میرس علاوہ دویم متعلقہ افسر تہ موجود. لیفٹیننٹ گورنر سند صلاح کار کے شرمان وونمت جموں کشمیر انتظامیہ مقامی طور چلاوان صنعتن ہندو مسلو نش باخبر تو یمن مختلف وقتن پہ امداد فراہم کرنے باپت کوشش جاری. مشیر جموں کشمیر مز قائم صنعتن ہند ممبرن ست ویڈیو کانفرنس دس خطاب کران. مشیرن دیت تمن لوکن یقین زِ جلدی ین تِتھ قدم تلن یمو سۭتۍ تہندین مشکلن اند بور لگہِ. لیفٹیننٹ گورنر سند مشیر بصیر احمد خانن ہیژ آز أکِس میٹنگ دوران نیشنل رورل لائیولی ہُڈ مشنٕچ کارکردگی سام. ات موقع پہ کر تمو کاپی ٹیبل بک تہ جاری. گاندربلک ضلع ترقیتی کمشنر شفقت اقبالن بلو آز اخ بٲلہِ پایہِ میٹنگ یتھ مز مختلف محکمن ہندو افسرو شرکت کرت درست ضلع اندر جاری ترقیتی پروجیکٹن ہند حوالہ ڈپٹی کمشنرس زانکاری دِژ. ات موقع پہ دیت ترقیتی کمشنرن ترقیتی کامہ جل جل اند واتناونس پہ زور. تمو ہیژ PM کسان تو آیوشمان بھارت علاوہ دویمن فلاحی سکیمن تہ سام. بڈگامک ڈپٹی کمشنر شہباز احمد مرزاہن کور جن ابھیان پروگرام کس سلسلس تحت آز ژرارِ شریف علاقہ دورہ. تمن بڈگامک SP تو دویم افسر تہ ست. دورس دوران دیت ضلع ترقیتی کمشنرن افسرن ہدایت زِ تم دین لوکن بُتھِ سمٲجی تو اقتصادی مسلن کن خاص زون. سکولی تعلیم تو سکل ڈیولپمنٹ پرنسپل سیکرٹری ڈاکٹر اصغر حسن سامونن ہیژ آز LG گریونس سیلہِ واژمژن شکایتن سام. یم کٹھوا ضلع کیو پنچایت ممبرو تو سرکردہ شہریو ضلع اندر تعلیم ہند بنیادی ڈھانچہ مزید وسوار کرنس کن زون دن کے غرض درج کرمژ. ڈاکٹر سامونن دیت کٹھوا کس ڈپٹی کمشنر OP بھگت تو ضلع کن تعلیمی محکمہ ست وابستہ افسرن ویڈیو کانفرنس ذریعہ ہدایت زِ تم تلن وتلاونہٕ آمٕتۍ مسلہٕ جلدی حل کرنے باپت قدم. نیشنل کانفرنسک صوبائی صدر ناصر اسلم وانین بٲو آز گنپتیار مندر گژھِتھ تتہِ بھوک ہڑتالس پٮ۪ٹھ بِہِتھ کشمیری پنڈت سنگھرش سمیتی ہندین ممبرن ست ملاقات کرتھ تمن ست اظہار ہمدردی. یم کٲشِر پنڈت چھ مطالبہ کران زِ وزیر اعظم پیکیجس تحت یم 2000 اسامہِ پروٕنہِ چھ تمن منٛز گژھن 500 اسامہِ تمن کٲشرین پنڈتن ہندِ باپت تھاونہٕ یِنہِ یمو نہٕ مائگریشن کٔرمٕژ چھےٚ. کشمیر ہند نظم زراعتن کور آز ووگر ورمل کس دورس دوران اکہ ہائی ٹیک پالی ہاؤسک افتتاح یم ست سبزی وۄپداونس مز مزید ہُریر سپدِتھ ہیٚکہِ. ڈائریکٹرن دیت محکمہ کس یتھ عزمس پھیور زِ تم چھ کٔمِلین ہٕنٛز آمدنی دۄگنہٕ کرنہٕ باپت ہوٚل گٔنڈِتھ تہٕ امہِ خٲطرٕ یی کاشتکارن پرٛٮ۪تھ قٕسمُک مدد دِنہٕ. ہارٹیکلچر محکمک ڈائریکٹرن کور آز أکِس میٹنگ دوران چیف ہارٹیکلچر افسرن تو پرائیویٹ ستھرس پٮ۪ٹھ اتھ شعبس ست وابستہ نفرن تاکید زِ تم کرن کُلۍ لاگنٕچ مہم شروع سپدنہٕ برونٛہہ تمام قٕسمٕکۍ اقدام مختصر وقتس منٛز. ڈائریکٹرن ووٚن محکمہ کٮ۪ن افسرن یہِ کتھ یقینی بناونہٕ باپت تہِ زِ تم تُلن زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ کٔمِلین ہائی ڈینسٹی کُلۍ لاگنس کُن رٲغب کرنہٕ باپت تہِ ضروٗری قدم. سری نگر میونسپل کارپوریشن کر حکیم باغ راول پورِ ناجائز تعمیرن خلاف اخ انتظامی کاروٲیی. یتھ دوران اجازت ورٲے کھڑا کرنہٕ آمٕتۍ ڈھانچہٕ تہٕ غٲر قونوٗنی تعمیٖر لوہراونہٕ آیہِ. میونسپل کارپوریشن چھےٚ لوٗکن اپیل کٔرمٕژ زِ تِم کٔرِن اجازت ورٲے تعمیٖر کھڑا کرنہٕ نِش ہراسہٕ نتہٕ یی تِمن خلاف قونوٗنی کاروٲیی کرنہٕ.
موسمیات محکم کی پیشن گوئی مطابق مز پگہ شام تام سوت رود ترک امکان سری نگر آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 28.3 ڈگری سیلسیس تو پتمہ رات کم کھت کم درجہ حرارت 10.8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے جموں آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 35.8 ڈگری سیلسیس تو رات رات کم کھت کم درجہ حرارت آو 32.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے مظفر آباد مز آو آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 17 ڈگری سیلسیس تو پتمہ رات کم کھت کم درجہ حرارت آو 16 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے گلگت آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 33 ڈگری سیلسیس یل زن پتمہ رات کم کھت کم درجہ حرارت 9.5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا آو ات ووت خبرن ہند بلٹن اند مزید خبرن ہند تفصیل زاننے باپت ہیکو تھی سینس ٹویٹر ہینڈل تو فیس بک پیج @DD News سرینگرس پہ لاگ ان کرت ام علاوہ یم خبر یوٹیوبس پہ دستیاب دیو اجازت خدا حوالہ.